بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. زي سلم کے کیا وہ ہم سائے تجھے یاد آ گئے. آنکھوں سے ٹپکتے ہیں جو آنسو خون کے. کاظمہ کی سمت سے کوئی ہوا کیا آ گئی. یا عظم سے برق اندھیری رات میں لہر آ گئی. منع کرنے سے تیری روتی اور بھی. دل کو سمجھاؤ تو بڑھ جاتی ہے اس کی بے خودی. کیا سمجھتا ہے یہ عاشق عشق چھپتا ہے کہیں. وہ بھی جب عالم یہ ہو بہتے ہوں عشق آتشی. ٹیلوں پہ روتا نہ یوں ہوتا نہ عاشق تو اگر. ذکر آتے ہی تڑپ جانا علم پروان پر. عشق سے انکار کیوں ہے جب گواہی دے چکے. عشق ثابت ہے تن لاغر پھر عشق سرخ سے. تیرے رخساروں پہ گلگون زرد دو خط پڑ گئے. ہاں مجھے محبوب کا آیا خیال آنکھیں ہیں تر. عشق لذت پر علم کا ڈال دیتا ہے اثر. اے ملامت کرنے والے تجھ میں ہو انصاف اگر. عشق میں معذور مجھ کو رکھ ملامت سے گزر. میں سخن چینوں سے یہ راز اب چھپا سکتا نہیں. فاش تجھ پر ہے بھی تو کیا درد جا سکتا نہیں. تو نے کی اچھی نصیحت کب مگر سنتا ہوں میں. ناصحوں سے جیسے عاشق ہوتے ہیں بہرا ہوں میں. جب بڑھاپے کی نہ میں پندوں ملامت کو سنا. تو ہے کیا جب ناصح صادق سے میں بدظن رہا. نفس سرکش نے نہ کی باتیں بڑھاپے کی قبول. ہائے ناداں سے جہالت میں ہوئی کیا سخت بھول. میں نہ کچھ حسن عمل ہی سے توازو کر سکا. قدر کی میں نے اس میں ہے ماں کی جو سر پر رہا.
سرکش کو کوئی یوں روک دے، اس پہ سرکش کو رکھے قابو میں جیسے باغ سے، خواہشوں کو تو گناہوں سے دبا سکتا نہیں، بھوک کو کھانا بڑھاتا ہے بجھا سکتا نہیں، نفس ہے بچہ جو چھوڑے جب چھڑایا جائے گا، ورنہ یہ ہو کر بڑا پھر باز کیسے آئے گا، اس کی خواہش روک ورنہ ہے تسلط دردناک، جس پہ ہو غالب وہ پھر پر عیب ہوگا یا ہلاک، ہے چراگاہ عمل میں اس پہ لازم ہے نظر، روک دے چرنے سے یہ سمجھے لذیذ اس کو اگر، سم قاتل لذت اس کو بارہا اچھی لگی، یہ نہ سمجھا لقمہ تر میں ملا ہے زہر بھی، ہوش کم سیری کے بھوکوں کی تو ہر خواہش سے ڈر، بھوک بڑھ جائے تو بد ہضمی سے ہوتی ہے بتر، پر گناہ آنکھوں کو صاف اشک ندامت سے تو کر، اے خوشا نادم کے باغیرت ہے جس کی چشم تر، نفس کا دشمن تو بن شیطان کے ہو جا خلاف، پند صادق بھی کرے تو سمجھ ہے جھوٹ صاف، ہے عدو شیطان و نفس ان کو نہ تو خاطر ملا، جانتا ہی ہے کہ ان کا مکر ہے کیا ہی برا، بے عمل کے قول سے استغفر اللہ الحذر، با اثر ایسا ہے جیسے بانج عورت با پسر، کر سکا نیکی نہ میں تجھ کو نصیحت کر گیا، کیا اثر تجھ پر ہو جب میں خود نہ اس پر چل سکا، وقت آخر ہے مگر نفلوں کا تحفہ کچھ نہیں، فرض روزے اور نمازوں کے علاوہ کچھ نہیں، الحمدللہ منشی الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، زندہ دار شب نبی کے پاؤں کر جاتے ورم، کیا ستم میں نے کیا بھولا جو نقش قدم، آپ نے جو فشکم فاقے میں یوں اکثر کسا،
نرم پہلو نبی سے بھوک میں پتھر بندھا، بن کے سونے کے پہاڑا ایک کچھ مائل کریں، ہمت عالی نہ کچھ بھی لائے خاطر میں انہیں، حاجتیں بڑھتی جو تھی ہمت تھی روز افزو بلند، عصمت اللہ پر پہنچی نہ حاجت کی کمن، آپ کو مائل فرما ہے اوامر اور نواہی کے نبی، ایسے فرمانوں میں آپ ایسا نہیں صادق کوئی، ہو الحبیب الذی تجا شفا حکمت میں کوئی نقطہ کوئی اعراب ہے، باطن و ظاہر فضائل میں ہے براوج کمال، پھر خدا کن فکا کے ہیں حبیب بے مثال، خوبیوں میں یوں منزہ غیر کی شرکت سے ہے جو بے تقسیم مالا مال اس دولت سے ہے، کہتے ہیں اپنے نبی کو جو نصارا تو نہ کہے، پھر تو چاہے جس قدر بھی آپ کا مداح رہ، خوبیاں تو جو بھی چاہے آپ سے منسوب کر، وہ
عظیم القدر ہے چاہے بڑھا دے جس قدر، ہاں رسول اللہ کا ہے فضل بحر بے قرار، کیا کوئی ظاہر کرے گا ہو نہیں سکتا بیان، آپ اگر ہم رتبہ عالی دکھاتے معجزے پھر تو بس اس میں محمد قم تھا مردوں کے لیے، کیا ہی مشفق ہے کہ ہے حکم شریعت دل نشی، الحمد لله منشي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، آپ کا پورا کمال انسان سمجھ سکتا بھی کیا، وہ صحابہ قرب کے یا عام انسان دور کا، مثل سورج کے ہے چھوٹا دور سے آئے نظر، اور اگر نزدیک سے دیکھو تو تھک جائے نظر، محو خواب اس قوم پر روشن حقیقت ہو بھی کیا، مطمئن ہے آپ کو دیکھا ہے جس نے خواب سا، وہ بشر ہے حد یہی ہے میرے علم و فہم کی، سب سے مخلوقات میں افضل عظیم القدر بھی معجزے لائے ہیں جتنے بھی رسولان کرام، آپ کے نور نبوت کی وہ کرنے ہیں تمام، یہ شرف کے آفتاب سے وہ انجم ظلمت میں وہ لوگوں پہ نور آفتاب آ گیا، حتیٰ کہ یہ خورشید جب بالائے بام جی اٹھے قوم میں ہدایت ہو گئی دنیا میں عام، ہے نبی صورت میں کیا ہی خوب پھر خندہ جبی، خلق نے زینت ہے بخشی اور پھر ایسے حسی، تازگی میں غنچائے نو آج میں ماہ کمال، دل ہے دریا ہمت عالی زمانے کی مثال، اکیلے بھی تو وہ شان رسالت ساتھ ہے، جیسے لشکر دب دبا شوکت جلالت ساتھ ہے، ہے گوہر نطق و تبسم میں صدف سے یوں آیا، معدن گوہر تقریر ہے
جسم سے ہے مبارک وہ جو مٹی سونگ لے اور چوم لے الحمد للہ منشی الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خوش آلایا زمانہ کیا ہی پاکیزہ و ذات پاک ہے دونوں زمانے کیا ولادت کیا وفات اہل فارس کی سمجھ میں خوف اسی دن آ گیا ملک قوم اور سلطنت پر اب عذاب آنے کو تھا قصر وہ نوشیروان کا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا مجتمع وہ لشکر کس رانا جب سے پھر ہوا آگ نے ان پر صد افسوس ٹھنڈی سانس لی بھول کر منبع کو دریا نے روانی چھوڑ دی اہل سا وہ غم زدہ تھے خشک پانی ہو گیا جو بھی پیاسا آ گیا وہ خوش واپس ہوا آگ میں ایسی نمی پانی وہ جیسے غم میں تھی خاصیت پانی میں تھی گویا لپکتے شول کی چیخ اٹھے جنات ہر لمحہ بلندی پر کا ظہور منکروں کی کھوئی بینائی سماعت بھی گئی خوف کی بجلی دکھائی دین خوش خبری سنی وہ نہ مانے گرچہ ان کے کاہنوں نے بھی کہا ان کے دین کج کے مٹ جانے کا اب وقت آ گیا دیکھتے حالات شعلے آسماں میں چھوٹتے منہ کے بل گر گر کے بت جیسے زمین پر ٹوٹتے بھاگنا حتیٰ کہ راہ وحی سے شیطان کا پیش قدمی میں وہ عالم تھا عجب بحران کا تھا وہ گویا اب رہا کہ سورماؤں کا فرار یا فرار ان کا تھی جن پر کے کنکر کی مار کنکر ان ہاتھوں سے یوں تسبیح پڑھ کر جاگرے جیسے یونس ورد میں مچھلی کے منہ سے جاگرے جب بلایا پنڈ سر جھکائے حکم بے پاؤں بجائے
صاف آپ کے الحمد للہ منشی الخلق من عدم ثم صلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم کیوں نہ آتے ابر بھی تو سایہ رکھتا آپ پر گرمیوں میں دو پہر کے وقت جاتے تھے جدھر چاند کی سوگند جو شق موجزے سے ہو گیا آپ کے ہے قلب سے لگتا ہوا یہ معجزہ ہاں قسم خیر و کرم کی تھے وہ دولت غار کی کیوں نظر آتے کہ آنکھیں کور تھی کفار کی تھے سراپا صدق اور صدق پوشیدہ وہی غار میں کفار کہتے تھے کوئی اس میں نہیں تھا گما جالا نمکڑی نے بنا ہے آپ پر پھر یہی سوچا کبوتر کا بھی اڈا دیکھ کر نگہبانی خدا کی کیا ہی محفوظ آپ تھے اونچے قلعے تہبت زر سے بے پروا بنے جب ہوا دشمن زمانہ سایہ ڈھونڈا آپ کا قرب وہ پایا کہ صاف اس کے ستم سے بچ گیا آپ سے دنیا دی کی جب بھی چاہی بہتری ہاتھ سب ہاتھوں سے جو بہتر ہے اسے بخش دی خواب میں تو وحی کے ہے ماننے سے کیوں خجل آپ کی سوتی تھی آنکھیں جاگتا رہتا تھا دل خواب تھا صادق کے ملنے ہی کو تھی پیغمبری عاقل و بالغ سے پھر جرت ہو کیوں انکار کی غیب کی وحی و نبوت کب ملی ہے کسب سے ہے بزرگ اللہ وہ جس کو بھی چاہے بخش دے روشن احکام آپ کے پنہاں کسی سے بھی نہیں ورنہ ہو سکتا نہ قائم عدل لوگوں میں کہیں آپ کے ہاتھوں سے بیماروں نے پائی ہے شفا ہاتھ رکھتے ہی جنوں جاتا رہا مجنون کا عہد سالی میں دعا سے اس قدر بارش ہوئی تھا سیاہ جو سال اس ظلمت سے پھوٹی روشنی ابر برسا ٹوٹ کر جل تھل کنالوں میں سمایا
کی روا الحمد للہ منشی الخلق من عدم ثم صلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصف کرنے دے بیان روشن ہے ایسے معجزے آگ جیسے کوہ پر شب میں ضیافت کی جلے حسن بڑھ جاتا ہے موتی کو پرو ڈالے اگر قدر میں گو کم نہیں ہے بے پروئے بھی گہر تاب کس مدہ ہمیں ہے جو نظر ان پر پڑے آپ کے اخلاق و خصلت میں ہے وہ موتی جڑے ظاہر حادث ہے گو باری کی طرح اپنی صفت میں ہے قدیم یہ زمانوں میں کسی خاص سے وابستہ نہیں ان سے خبر عادرم اور آخرت کی خود ہی دشمن معترف ہے جب صریح آیات کا کیوں کوئی ثالث ہو آخر فیصلہ کس بات کا سخت سے بھی سخت دشمن سے الجھا ہے اگر مان لی اس نے بلاوت صلح کو ڈالی اس پر وہ بلاوت ہے کہ دعویٰ معترض کا توڑ دے جیسے باغیرت حرم سے بد نظر کو موڑ دے ربط ہے معنوں میں یا موج معاون موج کی حسن قیمت میں ہے فائق گوہر دریا سے بھی کس قدر ان کے عجائب ہیں بکثرت بے شمار شوق کم ہوتا نہیں گو ہے تلاوت بار بار ٹھنڈک آنکھوں کی ہے میں نے پڑھنے والے سے کہا اب نہ چھوڑ اللہ کی رسی کو تو نے پا لیا آتش دوزخ کے ڈر سے تو پڑے ان کو اگر آگ ان کے سرد پانی سے ہو تجھ پر بے اثر یہ وہ گویا حوض ہے ہوتے ہیں جن میں نفس پاک چہرے کالے کو جیسے میزانوں سے آتے عدل یہ قرآن
سے باطل کو جدا کرنا ہی اس کی شان ہے، صاحب فہم و تدبر ہو بھی جو حاسد تو کیا، کیوں تعجب ہو سمجھ کر بھی وہ منکر کیوں ہوا، آنکھ دکھتی ہو تو ہے انکار نور آفتا، ہو مرض تو آبشیری منہ میں لگتا ہے الحمد لله منشي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اے خوشا وہ ذات جس کے در کا سائل ہے جہاں، پیدل اور اونٹوں پہ تیزی سے ہے اس جانب سی فہم و تدبر کے لیے نور یقین، قدر دانوں کے لیے ہے نعمت عرش بری، ایک شب کعبے سے اقصا تک گئے لمحات میں، جیسے جائے چودھری کا چاند بھیری رات میں، قاب قوسین ناپ کا رتبہ سن عرش بری، کیا طلب کوئی کرے گا سوچ بھی سکتا نہیں، مرسلین و انبیاء میں آپ کا ہے وہ مقام، جس طرح خود دام آقا کو بناتے ہیں امام، آپ طے کرتے رہے ساتھ ان کے ساتھ آسمان، اور قدموں میں فرشتے کارواں درکارواں، قرب میں حتیٰ کہ اس حد تک گئے خیر الانام، کوئی آگے بڑھ سکے چھوڑا نہ رفعت کا گئی، یا محمد کی ندائے دم بدم آتی گئی، وصل وہ آخر ملا پنہا ہے جو نادیدہ ہے، راز بھی وہ راز جو بے انتہا پوشیدہ ہے، فخر کے ہر پھول سے دامن کو اپنے بھر لیا، پھر بڑھے آگے جہاں کوئی مزاحم بھی نہ تھا، رتبہ عالی کو بے حد عظمتیں بخشی گئی، فہم اور ادراک سے نعمتیں بالا کہی، اے گورو اسلام کے تجھ کو مبارک ہو یہ دین، ہے
بشارت یہ ستوتا حشر گرنے کا نہیں، جب رسولوں میں پکارا آپ کو افضل خدا، امتوں میں یوں ہمیں بھی سب سے بہتر کر دیا، الحمد للہ منشی الخلق من عدم ثم صلاة على المختار في القدم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آپ کی بسات سے پھیلا دشمنوں میں وہ ہراس، شور سے ڈر جائے بھاگے جیسے بھیڑے بد حواس، عمر بھر گھمسان کارن آپ ہی کا کام تھا، تھے کٹے ٹکڑوں میں دشمن یہ نظارہ عام تھا، بھاگنے کی آرزو میں کافروں پر دیکھتے، رشک ان اعضا پہ تھا جو باز اور گدلے اڑے، بے حواس سے کہ بھولے رات دن کا فرق بھی، جنگ رکتی جن مہینوں میں تو آتی رات تھی، تھا صحابہ کے گھروں میں دین یوں اترا کا، اس پہ خوشرو پر ہے دریا لشکروں کا موجزن، ہے تصادم خیز موجے یا بہادر صف شکن، دعوت حق پر حلب ایک احتساب نفس بھی، حملہ کرتے ہیں مٹانے کو بنا تک کفر کی، تھا انہی کا دین اسلام ان سے تھا گویا جدا، آ گیا وہ دن کے آخر اقربا سے آ ملا، باپ شوہر کا وہی سایہ ملا دائم عظیم، ملت اسلامیہ ہرگز نہ تھی بے وایتی، یہ پہاڑ اسلام کے ہیں پوچھ دشمن سے ذرا، رنگ جو تھا گھمسان کا دیکھی ہے ان کی شان کیا، تو حنین و بدر احد سے پوچھ جنگوں کی خبر، کافروں کی وہ ہلاکت تھی وبا سے سخت تر، ان کی جب تیغِ سفید کافروں پر ٹوٹتی، بال کالے کاٹتی سر لے کے خون میں سرخ تھی، گندمی نے زو کے وہ کاتب قلم کی نوک سے، حرف بے نقطہ نہ چھوڑا جسم پر کفار
ينشي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هي مسلى دشمنوں سے فرق بھی ہے عاشقا گلاب افضل سلم سے ویسے دونوں خاردہ وہ پہنتے ہی زرا پھیلی خبر ہے فتح یا لے اڑی خوشبو صبا گو پھول ہے زیر حجاب پشت پر گھوڑوں کہ ہیں ٹیلوں پہ یا خود رد نبات سخت پایا بھی ہے گویا ان کی پامردی سے مات دشمنوں میں بھگدڑ کے ڈر سے ایسی مچ گئی بھیڑ کے بچوں کو بھی سم جے بہادر آدمی جو رسول اللہ کی تائید و نصرت پائے گا شیر اسے دیکھے کھچاروں میں بھی تو ڈر جائے گا بے مدد پایا ہوا ان کی طرف سے دوست کو تو نہ دشمن کو بھی دیکھے گا جو دو ٹکڑے نہ ہو دین کے مضبوط قلعے میں اتارا قوم کو اپنے بچوں کو لیے بے شام جیسے شیر ہو کر دیا قرآن اکثر دشمنوں کو خار و پاس بارہا قاتل دلیلوں سے بھی دی ان کو شکست آپ امی لوگ بے علم اور پھر علم آپ کا الحمد لله منشي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم نظر خدمت ہے قصیدہ آخرت کا آسرا شاعری خدمت گزاری ہے گناہ ایک عمر کا انہی دونوں سے میری گردن میں پٹے پڑ گئے جس سے ہوں مانند حیوان میں ڈرا انجام سے بے ہدایت کم سنی کی میں اطاعت کر گیا کیا ہوا حاصل ندامت اور گناہوں کے سوا کیا ہی گھاٹے میں یہ نفس اپنی تجارت میں رہا
دیکھ دی دنیا کو بے سودا کیے ہی لے لیا نفع دنیا پر جو نفع آخرت کو بیچ دے دین و دنیا میں ہے پھر نقصان ہی نقصان اسے کیا جو میں عاصی رہوں میرا تو پیما ہے وہی جو نہ ٹوٹے ہے پھر رشتہ نبی سے اور بھی نام ہے میرا محمد وعد بخشش ہے نام خلق سے ایفا وعد میں ہے خاص ان کا مقام حشر میں مجھ پر دستِ کرم پھر تو ہے رسوائی رپٹے جادہِ حق سے قدم آپ ہیں پاکی سے نومیدِ کرم ہو کوئی بھی کب پھرا رسوا اما چاہی نہ جس کو ملی میں نے لازم جب سے کی مدح رسول افکار پر مخلصی میں اس کو پایا سب سے بہتر کارگر ہن وہ برساتے ہیں بد قسمت تہی دستوں پہ بھی پھول اگا دیتی بارش جس طرح ٹیلوں پہ بھی میں زہر ایسا نہیں میں نے کی مدح رسول چن لیے اس نے حرم کی مدح میں دنیا کے پھول الحمد للہ منشی الخلق من عدم ثم صلاة على المختار في القدم مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبي خير الخلق كلهم اے کہ برتر سب سے کوئی آپ ایسا ہے کہا ہو جو میرا جس میں چاہوں قیامت میں آپ کے رتبے سے مجھ پر سہل ہو یوم عظیم یا رسول اللہ جب ہو منتقم رب کریم آخرت بھی آپ کی بخشش ہے دنیا بھی کرم آپ کے علم میں سے ہے عرش کے لوح و قلم آپ کی بخشش کے آگے کیا بڑا کوئی گناہ نا امید دل نہ ہو کیا کوہ کے آگے ہے کا جب حصہ ملے جس کے ہوں جتنے گناہ افزوں سے اتنا ملے کرنا برعکس خدا میری امید اپنے حضور تجھ سے جو خوش اعتقادی ہے کہ بخشے گا ضرور
رحم کر دونوں جہاں میں بندہ بے صبر پر، خوف کی منزل پہ گھبراتا ہے انسان کس قدر، اذن بارہ دائمی رحمت کے بادل کو ملے، ہر نبی پر آل پر اصحاب پر برسا کرے، تابعینوں پر بھی تیری بارش رحمت رہے، جو کرم میں شان سے پھر تو راضی ہو ابو بکر و عمر عثمان سے، اور علی یہ چار اصحاب کرم ذی شان سے، ہاں چلے جب تک صبا اور بان کی شاخیں ہلے، ہو یہ بارش جب تک اونٹوں کو ہدی خواہ خوش رکھے، اس مصنف کو تو بخشا اور پڑھنے والوں کو نواز، تجھ سے بس یہ التجا ہے اے کریم و کارسا، اس مصنف کو سننے والوں کو نواز، تجھ سے بس یہ التجا ہے اے کریم و کارسا، الحمد للہ منشی الخلق من عدم ثم صلاة على المختار في القدم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله